दूसरी भैंस का दूध निकालते और अपने पीर को पिलाते। दूसरे दिन दूसरी भैंस मर जाती, लेकिन वो इसी तरीके से दूध पिलाते रहे और उनकी भैंसें मर गईं। आखिरकार 70 भैंसें मरने के बाद जब इनके पास कोई भैंस बाकी न बची तो इन्होंने कोशिश की कि किसी तरीके से मोहल्ले की जो भैंसें हैं उनका दूध हासिल किया जाए और अपने पीर मुर्शिद को पिलाया जाए। लेकिन किसी ने भी दूध देने के लिए यानी कोई भी तैयार ना हुआ। वो समझते थे कि भैंस का दूध अगर अब्दुल लतीफ बरी सरकार को पिलाया गया तो भैंस मर जाएगी। तो इस डर से किसी ने दूध ना दिया। आखिरकार ये रोते हुए अपने पीर मुर्शिद के पास आकर कहने लगे कि मैं परेशान हूं बहुत, मेरी सारी भैंसें मर चुकी हैं लेकिन मैंने आपको बतलाया नहीं। तो अब्दुल लतीफ बरी सरकार कहने लगे कि क्या आपके यहाँ कोई जानवर बाकी बचा है? कहने लगे हाँ, एक भैंसा है जो बाकी बचा। तो कहा जाओ उसका दूध निकाल लाओ। तो ये मुरीद हाथ जोड़कर कहता है कि भैंसा तो दूध नहीं दिया करता, मैं उसका दूध कैसे निकालूं? कहा तुम जाओ तो सही। तो जब वो वहां गए हैं तो उन्होंने अपनी आंखों से देखा और हैरत ज़दा रह गए कि उनकी आंखों के सामने भैंसा भैंस की शक्ल अख्तियार कर गया। उन्होंने उसका दूध निकाला और दूध निकालने के बाद अपने पीर साहब के पास आए तो उनको पिलाया। हुआ ऐसे ही जैसे 70 भैंसें मर गई थी, ये 71वां भैंसा भी मर गया। अब ये मुश्किल पेश आई कि अब कहां से दूध हासिल किया जाए। इस मुश्किल का जिक्र उन्होंने पीर साहब से किया तो पीर साहब मुस्कुराए और कहने लगे कि अच्छा तुम उसी नदी में जाओ जहां मैंने चिल्ला काटा था और वहां खड़े होकर अपनी भैंसों को आवाज दो, जो नाम तुमने अपनी भैंसों के रखे हुए थे उनको बुलाओ। तो मुरीद पीर के कहने पर वहां नदी के किनारे चला गया और अपनी भैंसों को आवाज देने लगा। लेकिन शर्त यह लगा दी थी कि एक दफा तुमने नदी की तरफ देखना है, फिर भैंसों को आवाज देनी है और पीठ फेर लेनी है नदी से। वो आवाज देता रहा और भैंसें उसके पास से गुजरती रही, हत्ता कि 70 भैंसें जिंदा होकर बाहर निकल आई। जब 71वें भैंसे को उसने आवाज दी है तो अब भैंसा अभी आधा नदी के अंदर था और आधा नदी से बाहर था। जब इसने आवाज दी, आवाज देने के बाद गलती से ये हुई कि इसने पलट कर देख लिया भैंसे की तरफ, तो भैंसा वहीं पत्थर का बन गया और वो बाहर ना निकल सका। ये करामत मशहूर कर दी गई कि ये पीर साहब की करामत है कि 70 भैंसें जो मर चुकी थी उनको दोबारा जिंदा कर दिया। हालांकि ये अल्लाह ताला का काम है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक नबी का जिक्र किया है और उसमें उसके गधे का जिक्र किया है। नबी को 100 साल तक मारे रखा, फिर उसको जिंदा किया और उसका गधा भी मर चुका था। तो नबी का ये इश्काल था, देखना चाहते थे कि कैफा तुहिल मौता, तू मुर्दों को कैसे जिंदा करेगा। अल्लाह ताला ने अपने नबी से कहा कि अपने गधे की तरफ देख, कैफा नुनशिजुहा सुम्मा नक्सूहा लहमा, कि हम कैसे इस गधे की हड्डियों को खड़ा करते हैं और उस पर गोश्त चढ़ाते हैं। और उस गधे को उसके सामने, नबी के सामने जिंदा कर दिखाया। अब यही कुछ जो है पीर साहब जो हैं उनकी भैंसों को जिंदा कर रहे हैं। इनके सीरत निगारों ने यहां तक बात लिखी है कि वो जो भैंसा पत्थर का था, सैलाब उसको बहा कर ले गया। क्योंकि ये दुनिया तहकीक की दुनिया है। अगर ये बातें पहले चल जाती थी, लेकिन आज तो साइंस का दौर है, हर आदमी तहकीक के मराहिल से गुजरता है। वो जाकर भैंसे को देखे कि आप एक पत्थर को भैंसा बना रहे हैं और ये करामत मशहूर कर रहे हैं। तो चूंकि उससे बदनामी थी इन लोगों की, लिहाजा सीरत निगारों ने लिख दिया कि ये भैंसा जो है वो पानी में बह गया, सैलाब की नजर हो गया, उसका नामो निशान बैठ गया। ये करामत बड़ी मशहूर करामत है जो कही जाती है, लेकिन इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। एक और करामत है, इनके दरबार के पास ही एक पत्थर के बारे में कहा गया है कि ये पत्थर जो है असल जिन था। इनके पास एक देव था जो इनकी इबादत में खलल डालता था। तो पीर साहब ने उनको मना किया कि तुम शरारत ना करो, लेकिन वो बाज ना आया। हत्ता कि एक दिन इसको पकड़ा और पकड़ने के बाद हवा में उछाला। हवा में जब उछाला, वापस जमीन पर नहीं आया, वो पत्थर का बन गया। अब वो पत्थर की एक शक्ल सी बनाकर उन्होंने वहां रखी हुई है कि कहते हैं कि ये जिन था जिसको बड़ी सरकार ने पत्थर का बना दिया, ये सांप था जिसको उन्होंने पत्थर का बना दिया। इसी तरह एक और चीज वहां, आपने अगर वहां गए हैं तो देखी होगी कि दरख्त की जड़ों से पानी टपकता है और वहां औरतें अपना कपड़ा फैलाकर बैठी होती हैं इस इंतजार में कि पानी का कतरा जिसके कपड़े में आकर गिरेगा वही जो है उसके यहाँ जो है औलाद पैदा हो जाएगी और वो कामयाब हो जाएगी।
تو یہ مختلف قسم کی کرامتیں ہیں جو مشہور کی گئی ہیں، جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ نہیں، ہم نے سنا اس پتھر کے بارے میں کہ وہ جن جو بنا لیا گیا تھا، یہاں تک آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، اور جو ہم نے سنا ہے کہ وہ جن جو ہے اب جو ہے وہ کوئی کہتے ہیں وہ پیشاب کے قطرے گرتے ہیں اس پہ سے، کوئی کہتا ہے وہ روتا ہے، اس کے آنسو گرتے ہیں، اور عورتیں جو کھڑی ہوتی ہیں اپنی جھولی پھیلا کے وہ وہاں کھڑی ہوتی ہیں، اور وہ پانی کنٹینیو نہیں ٹپکتا، وہ جس پہ اگر ان کو برکت کرنی ہوتی ہے، جس کی دعا قبول کروانی ہوتی ہے تو وہ وہاں گرتا ہے۔ تو یہ بات کہی گئی ہے اس پتھر کے بارے میں کہ وہاں اس میں سے پانی گرتا ہے۔ آپ کیا کہتے ہیں اس بات؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ کسی کو یہ اختیار نہیں، جن ایک نسل ہے جس کو اللہ تعالیٰ جنت میں بھی داخل کرے گا نیک ہونے کی صورت میں، اور جہنم میں برا ہونے کی وجہ سے داخل کرے گا۔ کسی کو یہ اختیار نہیں کہ کسی آدمی کو پتھر کا بنا دے، اس میں یہ طاقت نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے، یہ مسلم کی حدیث ہمارے سامنے موجود ہے، کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز میں ایک جن نے آ کر آگ جو ہے آپ کے چہرے کی طرف کی جلانا چاہا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں اس سے پناہ مانگی، اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگی، تو صحابہ کہنے لگے کہ اللہ کے نبی، پہلی دفعہ ہم نے یہ دیکھا ہے، اور اس کے الفاظ یہ ہیں کہ اعوذ باللہ منک العنک بلعنت اللہ، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اور میں تجھ پر اللہ کی جو لعنت ہے وہ بھیجتا ہوں۔ تو صحابہ پوچھنے لگے کہ اللہ کے نبی یہ معاملہ کیا تھا؟ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں، ان عدو اللہ ابلیس جاء بشہاب من نار لیجعلہ فی وجہہ، کہ ایک ابلیس شیطان آگ کا انگارہ اٹھا کر لایا، اور وہ یہ چاہتا تھا کہ میرے چہرے کو جھلس دے، میرا چہرے کے اس نے قریب کر دیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے ارادہ کیا کہ میں اس کو پکڑ لوں اور ستون کے ساتھ باندھ دوں تاکہ مدینے کے بچے اس کے ساتھ کھیلیں، لیکن مجھے اپنے بھائی داؤد علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آ گئی، کہ جس میں انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی تھی کہ جو ملکہ، جو حکومت تو نے مجھے عطا کی ہے، کسی اور کو عطا نہ کرنا۔ جنوں پر کنٹرول سلیمان علیہ السلام کا تھا، لیکن یہاں یہ کہنا کہ بنی امام کو اتنا کنٹرول ہو گیا تھا کہ کنٹرول ہونے کے ساتھ ہی انہوں نے ان کو پتھر کا بنا دیا، تو یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بھی زیادہ بڑھ گئے کہ اللہ کے نبی بھی اس کو پتھر کا نہ بنا سکے، صرف پکڑنے کی کوشش کی۔ تو یہ کہنا کہ وہ روتا ہے یا پیشاب کا قطرہ گرتا ہے، جب وہ پتھر کا بن گیا تو سمجھو مر گیا۔ مرنے کے بعد کس آنکھ سے روتا ہے؟ یہ تو وہی عقیدہ ہے جو ہندو اپنے بتوں کے بارے میں رکھتے ہیں، کہ یہ بت بولتے بھی ہیں، یہ بت ادا بھی کرتے ہیں۔ جو پتھر کا بت رو سکتا ہے یا پیشاب کا قطرہ اس میں سے نکلتا ہے، اس کا معنی یہ ہے، کیونکہ رونا جو ہے وہ زندے آدمی کی نشانی ہے۔ انسان بھی روتا ہے، دوسری مخلوق بھی روتی ہے، انسان کے قطرات جو ہیں آنسوؤں کی صورت میں اس کی آنکھوں سے نکلتے ہیں۔ اب یہ مانا جائے کہ وہ جن جو ہے پتھر کا بن چکا ہے، تو پتھر سے آنسو کیسے نکلتے ہیں جب وہ مر گیا اور پتھر کا بن گیا؟ لہٰذا یہ ایک کہانی ہے جو گھڑ لی گئی ہے، حقیقت کا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ تو وہ جو پتھر میں سے پانی گرتا ہے، اکثر نکلتا ہے، قطرے جو گرتے ہیں، تو وہ کیسے گرتے ہیں؟ آپ نے دیکھا ہوگا، یہ تو قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ بعض پتھر ایسے ہیں کہ جو پھٹ جاتے ہیں اللہ کے خوف سے، اور بعض ایسے پتھر ہیں کہ جس سے پانی نکلتا ہے، یہ چشمے پتھروں سے ہی نکلتے ہیں۔ اگر وہاں کہیں پانی کا قطرہ گرتا ہے، پتھر سے نکلتا ہے، تو پتھر سے تو چشمے بڑے بڑے نکلے ہوئے ہیں جس سے پانی لوگ پیتے ہیں، سیراب کرتے ہیں۔ تو پانی کا قطرہ پتھر سے نکلنا، یہ کرامت سے اس کا کوئی تعلق نہیں۔ ان کی ایک مچھ مبارک ہے وہاں پہ، جو کہا جاتا ہے کہ انہوں نے آگ جلائی تھی جو آج تک جل رہی ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ وہ کنٹینیو جل رہی ہے، لوگ ڈیلی اس میں لکڑیاں ڈالتے ہیں، مگر یہ کہنا یہ ہے کہ 600 سال پرانا مچھ تھا ان کا، جو کہ ابھی تک چلتا ہوا آ رہا ہے۔ اصل مسئلہ یہ ہے کہ جو لوگ آگ اس طریقے سے جلاتے ہیں، تو یہ ایک پورا مذہب ہے جو آگ کی عبادت کرتا ہے۔ تو جو لوگ اس آگ کو جلاتے ہیں، اس سے پتہ یہ لگتا ہے کہ ان کی مشابہت ان آگ پرستوں سے ہے جو آگ کی عبادت کرتے ہیں۔ آخر یہ آگ کیوں جلائی جاتی ہے؟ لکڑیاں جو لوگ اس میں ڈال رہے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ لوگ تو لکڑیاں اپنے گھروں میں جلاتے ہیں روٹی پکانے کے لیے، کھانا تیار کرنے کے لیے، کمرے کو گرم کرنے کے لیے جہاں گیس موجود نہیں ہے۔ یہاں یہ آگ کیوں جلائی جاتی ہے؟ کیوں نقصان کیا جا رہا ہے؟ اور اگر یہ نقصان کیا جا رہا ہے تو آتش پرستوں کی سنت کو ادا کرتے ہوئے کیا جا رہا ہے۔ اس کا معنی تو یہ ہے کہ یہ سارے کام کرنے والے اس غلط طریقے پر چل رہے ہیں۔ اسلام اس آتش کدے کو بجھانے کے لیے آیا ہے، اور حضرت عمر کے زمانے میں اس آتش کدے کو ایران میں بجھا دیا گیا ہے، لیکن ہم نے یہاں اپنی بزرگ کی قبر پر آگ کو جلا کر اسی سنت کو جاری کر دیا ہے۔ یہ مسلمانوں کے لیے جائز نہیں۔ کہا یہ جاتا ہے کہ اس آگ کی جو راکھ ہے
وہ لوگ لے جاتے ہیں اپنے ساتھ اور اس کو استعمال کرتے ہیں زخموں پہ، کسی بیماری پہ، وہ شفا حاصل ہوتی ہے ان کو۔ ہندو بھی یہی عقیدہ رکھتے ہیں کہ ہم اپنے مندروں میں جاتے ہیں اور بتوں سے جو کچھ بھی مانگتے ہیں وہ پورا